Assalamu alaikum students of class 4th and very good morning. How are you? I hope you will be fine inshallah. Let's come to the lesson. All of you open your books, page number 23. Students, today we will start unit number 6. This is Court of Law. Qanun ki Adalat. In a society, it is very important that everyone obeys the law of the country. किसी भी माशरे में सबसे अहम चीज़ ये है कि हर शख्स कानून की पाबंदी करे, चाहे वो किसी भी मुल्क में रहने वाला हो, उस मुल्क के जो कवानीन है, कानून है, उसको फॉलो करे. इमेजिन व्हाट वुड हैपन इफ़ द ट्रैफिक रूल्स आर नॉट ओबेड बाय ड्राइवर्स ऑन द रोड्स. आप अंदाज़ा करें कि ट्रैफिक के जो कवानीन होते हैं, सड़क पे गाड़ियाँ चलती हैं, अगर गाड़ी चलाने वाला ड्राइवर उन कवानीन को फॉलो नहीं करता तो क्या होगा. आप सोच सकते हैं क्या होगा. आपको मालूम है कि सड़क पे गाड़ी चलाने का कुछ तरीक़ाकार होता है, कुछ रूल्स हैं. सड़क पे गाड़ियाँ, छोटी गाड़ी जो है वो एक साइड पे चलती हैं, बड़ी गाड़ियाँ एक साइड पे चलती हैं. फिर एक ये भी रूल है कि आपको जिस किस्म की आप सड़क पे आप चल रहे हैं उसके लिहाज से आपने गाड़ी की स्पीड रखनी है, उसको बहुत ज़्यादा नहीं करना. इसके अलावा ट्रैफिक सिग्नल्स होते हैं, उसको फॉलो करना है. रेड लाइट है तो आपको रुकना है. आपको अगर येलो लाइट आती है तो आपने रेडी होना है, मूव नहीं करना. लेकिन ग्रीन लाइट होगी तो आप चल पड़ेंगे. अब आप सोचें, अगर ट्रैफिक सिग्नल्स पे खड़े हैं और रेड लाइट है और आपने अभी एक जगह रुकना है और दूसरी साइड से गाड़ियों को ग्रीन सिग्नल मिल गया है, वो चल रही हैं. ऐसे में अगर शख्स कोई कानून तोड़ता है, उस रेड लाइट को फॉलो नहीं करता बल्कि वो आगे चला जाता है, इसमें क्या होगा, एक बड़ा शदीद किस्म का हादसा पेश आ जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा. और इसमें ना सिर्फ माली नुकसान होता है बल्कि जिस्मानी तौर पे भी ज़ख्मी हो सकते हैं. बाज़ों का शिद्दत की वजह से जानी नुकसान भी हो जाता है. तो ये एक छोटी सी एग्जांपल है आपके सोचने के लिए कि अगर एक सिर्फ हम ट्रैफिक के कवानीन को फॉलो ना करें तो कितने बड़े हादसात हो सकते हैं. तो ज़िंदगी में किसी भी माशरे में रहते हुए आपको जो दीगर मामलात हैं उन सब में आपको कानून को फॉलो करना ज़रूरी है. लॉज एंड रूल्स आर मेड बाय द गवर्नमेंट. कवानीन और उसूल जो हैं वो गवर्नमेंट बनाती है. दे आर मेड टू हेल्प पीपल लिव टुगेदर इन पीस. और ये इसलिए बनाए जाते हैं ताकि लोग एक माशरे में इकट्ठे रहें अमन के साथ, उन्हें कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई मसाइल ना खड़े हों. दे कंट्रोल मैनी थिंग्स दैट पीपल डू. और यही उसूल और कवानीन के को लेकर गवर्नमेंट जो है वो कंट्रोल करती है तमाम सिस्टम को. द लॉज ऑफ ईच कंट्री आर ऑफन डिफरेंट. हर मुल्क के कवानीन जो हैं वो अक्सर मुख्तलिफ होते हैं. बट एवरी कंट्री हैज़ जजेस एंड पुलिस. लेकिन हर मुल्क में पुलिस भी होती है और जज भी होता है. कवानीन और उसूल मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन हर मुल्क के लिए कानून होना और उस पर इम्प्लीमेंटेशन के लिए पुलिस और जजेस होना ज़रूरी होता है. दे हेल्प टू मेक श्योर दैट द पीपल ओबे द लॉ. और ये दोनों क्या करते हैं, यानी पुलिस और जज जो हैं, ये इस बात को यकीनी बनाते हैं कि लोग कानून पर अमल करें. व्हेन पीपल ब्रेक द लॉ, जब लोग कानून तोड़ते हैं, दे आर ऑफन पनिश्ड, तो फिर अक्सर उन्हें सज़ा दी जाती है. दे मे हैव टू पे फाइन्स और गो टू प्रिजन. या तो उन्हें फ़ाइन कर दिया जाता है, जुर्माना किया जाता है अगर जुर्म छोटा होता है, मामूली होता है, जिससे बड़े नुकसान का खतरा नहीं होता, तो उन्हें फ़ाइन कर देते हैं. जैसे अभी ट्रैफिक सिग्नल्स पे आपको बताया कि अगर कोई ट्रैफिक सिग्नल्स को फॉलो नहीं करता और वहाँ पे कानून तोड़ता है तो आपको मालूम है वो चालान कर देते हैं. वो एक तरह का फ़ाइन होता है जो आपको पे करना पड़ता है. लेकिन अगर वो इससे ज़्यादा शिद्दत का कोई कानून तोड़ देते हैं, हादसा हो जाता है, तो फिर ज़ाहिर है जुर्म करने वाले को फिर जेल में डाल दिया जाता है, कैद में. देर आर सम पीपल इन एवरी कंट्री हु डू नॉट ओबे द लॉज. किसी भी मुल्क में, हर मुल्क में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं हु डू नॉट ओबे द लॉज, जो कि कानून को फॉलो नहीं करते. थीव्स एंड डेकोइट स्टील फ्रॉम अदर्स. चोर डाकू जो हैं वो दूसरों से चोरी कर लेते हैं, माल लूट लेते हैं. पीपल फाइट विद ईच अदर एंड इंजर और इवन टेक लाइफ. लोग आपस में लड़ाई झगड़ा भी करते हैं, कई दफ़ा एक दूसरे को मार पीट कर जख्मी कर देते हैं. और कभी कभी ऐसा भी होता है कि वो झगड़ा इतना शदीद हो जाता है कि एक दूसरे की जान भी ले लेते हैं. Accidents happen due to carelessness of drivers and there are many other crimes committed by the people.
اس کے علاوہ لوگوں کی لاپرواہی کی وجہ سے ڈرائیورز اگر احتیاط سے گاڑی نہ چلائیں تو حادثات بھی ہو جاتے ہیں، ٹریفک گاڑیوں کا ایکسیڈنٹ بھی ہو جاتا ہے، اس میں بھی لوگ زخمی ہو جاتے ہیں یا جان چلی جاتی ہے. یا پھر اس کے علاوہ دیر آر مینی ادر کرائمز کمیٹڈ بائی پیپل، اور اس کے علاوہ بھی بے شمار جرائم ہیں ایسے جو لوگ کرتے ہیں. When the law is broken، جب قانون توڑا جاتا ہے، and a crime is committed، اور کوئی جرم کیا جاتا ہے، the law breaker is arrested by the police، تو جس شخص نے قانون توڑا ہوتا ہے، جس نے جرم کیا ہوتا ہے، اس کو پولیس اریسٹ کر لیتی ہے، گرفتار کر لیتی ہے، and taken to a court of law، اور اس کو پھر عدالت میں، قانون کی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے. The courts are made in order to ensure that everybody gets justice، عدالتیں بنائی جاتی ہیں اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ ہر شخص کو انصاف ملے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمیں معلوم نہیں ہوتا چوری کس نے کی ہے، ڈاکہ کس نے ڈالا ہے، لیکن شبے میں پکڑ لیتے ہیں، گرفتار کرتے ہیں اگر شک ہوتا ہے تو، اور پھر جب عدالت میں پیش کرتے ہیں تو پھر وہ کلیئر کیا جاتا ہے کہ آیا اس نے چوری کی ہے یا نہیں کی. تو عدالتیں اسی لیے بنائی جاتی ہیں کہ اگر شک میں گرفتاری ہو بھی گئی ہے تو عدالت میں وہ بات کلیئر ہو جائے گی اور پروف کیا جائے گا کہ آیا اس نے وہ جرم کیا ہے یا نہیں. اٹ از ویری امپورٹنٹ دیٹ ایوری بڈی از ٹریٹڈ فیئرلی، اور یہ سب سے اہم چیز ہے کہ ہر شخص کو جو ہے وہ برابری کا سلوک اس کے ساتھ کیا جائے، مساوی سلوک ہو اور بالکل ٹھیک طریقے سے. Nobody can be punished in the country until a court has heard the case and decided that the person is guilty. کسی بھی شخص کو اس وقت تک سزا نہیں ہوتی جب تک کہ عدالت اس سارے معاملے کو سن نہیں لیتی، اس کیس کو سن لیتی ہے اور پھر اس کے بعد فیصلہ کرتی ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ مجرم ہے. The court is headed by a judge who listens to the matter. عدالت جو ہے اس کا سربراہ جج ہوتا ہے اور وہ تمام جو مسئلہ ہوتا ہے جس وجہ سے وہ کیس چل رہا ہوتا ہے، جس وجہ سے جس جرم کی وجہ سے مجرم کو پکڑا جاتا ہے، اس ساری کیس کو، اس ساری ڈیٹیل کو عدالت سنتی ہے. دیر آر لائرز ہو ہیلپ ٹو ایکسپلین دا سچویشن. اب اس ساری سچویشن کو کلیئر کرنے کے لیے، مجرم کے بارے میں بیان کرنے کے لیے کچھ اور افراد بھی ہوتے ہیں جو بیان کرتے ہیں، ان افراد کو لائرز کہتے ہیں، وکیل. وہ سارے اس میٹر کو کلیئر کرتے ہیں. دا لائر آف ڈیفینس ایکسپلینز دا سچویشن فرام دا پوائنٹ آف ویو آف دا پرسن اریسٹڈ. جو لائر آف ڈیفینس ہوتا ہے، دفاعی وکیل ہوتا ہے، وہ اپنا اس شخص کا پوائنٹ آف ویو بیان کرتا ہے جس شخص کو اریسٹ کیا جاتا ہے، یعنی جس کے اوپر الزام ہوتا ہے کہ اس شخص نے جرم کیا ہے یا اس کی کیئرلیسنس کی وجہ سے کوئی حادثہ ہوا ہے، تو اس کی طرف سے جو وکیل ساری بات کو بیان کرتا ہے وہ لائر آف ڈیفینس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. دا لائر آف پروسیکیوشن ایکسپلینز دا سچویشن فرام دا پوائنٹ آف ویو آف دا پولیس. اور جو پروسیکیوشن لائر ہوتا ہے، وکیل ہوتا ہے، وہ پولیس کا پوائنٹ آف ویو بیان کرتا ہے، کیونکہ پولیس نے اس مجرم کو اریسٹ کیا ہوتا ہے، اس پہ الزام لگاتی ہے پولیس کہ اس شخص نے یہ جرم کیا ہے. تو پولیس کی طرف سے جو ساری باتوں کو وضاحت کرتے ہیں، کلیئر کرتے ہیں، وہ لائر آف پروسیکیوشن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جو مجرم کی سائڈ سے ہوتا ہے، جس شخص کو اریسٹ کیا گیا ہوتا ہے، وہ لائر آف ڈیفینس ہوتا ہے، اور جو پولیس کی طرف سے لائر ہوتا ہے اور اس کا پولیس کا پوائنٹ آف ویو بیان کرتا ہے، وہ لائر آف پروسیکیوشن ہوتا ہے. After listening to everything, the judge decides whether the person is guilty or not. اور ان دونوں سائڈس کی جو ڈیٹیل ہے، ان کا پوائنٹ آف ویو سننے کے بعد جو جج ہوتا ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے، فیصلہ کرتا ہے کہ آیا وہ شخص جو ہے وہ مجرم ہے یا نہیں. دا جج مسٹ ڈیسائڈ اکارڈنگ ٹو دا لا آف دا کنٹری. اور جج نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے اس ملک کے قانون کے مطابق. جس ملک میں یہ حادثہ واقعہ ہوا ہوتا ہے وہ جج وہیں کے قانون کو فالو کرتا ہے اور اس قانون کے مطابق فیصلہ کرتا ہے. اف دا پرسن از فاؤنڈ گلٹی، اور اگر وہ شخص واقعی ثابت ہو جاتا ہے کہ اس نے جرم کیا ہے، وہ مجرم ہے، دین دا جج از آلسو ڈیسائڈز وٹ پنشمنٹ شوڈ بی گیون. تو پھر اس کے ساتھ ساتھ پھر جج یہ بھی فیصلہ کرتا ہے کہ اس شخص کو کیا سزا دی جائے. دیر آر مینی ڈفرینٹ کائنڈس آف کورٹس ان آر کنٹری. ہمارے ملک میں مختلف قسم کی عدالتیں ہیں. دا ہائیسٹ کورٹ آف پاکستان از دا سپریم کورٹ. جو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے وہ سپریم کورٹ ہے. اٹ از ہیڈڈ بائی اے چیف جسٹس، اور اس کے سربراہ جو ہیں وہ چیف جسٹس کہلاتے ہیں. ایچ پروونس ہیز اے ہائی کورٹ. جو ہر صوبہ ہے، ہر صوبے میں وہاں پہ ایک اور عدالت ہوتی ہے، اس کو ہائی کورٹ کہتے ہیں.
دا ہائی کورٹ از دا ہائیسٹ جوڈیشل اتھارٹی ان اے پروونس. اور اس صوبے کی سب سے بڑی جو عدالتی پاور ہے, جوڈیشری اتھارٹی ہے, وہ ہائی کورٹ ہوتی ہے. فار اسمال میٹرز دیر آر سیشن کورٹس ان دا ڈسٹرکٹس. اور جو چھوٹے چھوٹے معاملات ہوتے ہیں, زیادہ سنگین نہیں ہوتے, زیادہ خطرناک مسائل نہیں ہوتے, تو ان کے لیے جو ہے وہ چھوٹی عدالتیں ہوتی ہیں ہر ضلع کے اندر, اور ان کو سیشن کورٹس کہتے ہیں. اسٹوڈینٹس, اٹس انف فار ٹوڈے. آل آف یو ریڈ دس چیپٹر اگین. آپ نے یہاں تک دوبارہ سے پڑھنا ہے, اس کی ریڈنگ کرنی ہے, اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اگر کوئی کنفیوژن ہے, پرابلم ہے, تو آپ مجھے وہ پوائنٹس یا پیراگراف جو ہے وہ واٹس ایپ میں بتا دیجئے, میں آپ کو دوبارہ سے ایکسپلین کر دوں گی. انشاءاللہ جب ریگولر کلاسز شروع ہوں گی تو تب بھی آپ ان کو پوائنٹ کو ہائی لائٹ کر کے رکھیں, تو ریگولر کلاسز ہوں گی تو زیادہ تفصیل کے ساتھ ہم ان چیزوں کو پڑھ لیں گے دوبارہ سے. ٹھیک ہے, ریمیننگ چیپٹر اور ایکسرسائز انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں کریں گے. اللہ حافظ.